حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کس وجہ سے اس دن کا نام جمعہ رکھا گیا؟ فرمایا اس لیے کہ اس میں تمہارے والد حضرت آدم کی مٹی جمع کی گئی، اسی میں بے ہوشی اور اٹھنا ہے، اسی میں پکڑ ہے، اور اس کی آخری 3 گھڑیوں میں ایسی گھڑی ہے جو اس میں اللہ سے دعا مانگے اس کی دعا قبول ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئی ہوپفلی کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور اللہ کے فضل و کرم سے خوش و خرم ہوں گے۔ آج الحمدللہ رمضان المبارک کا اتنا خوبصورت جمعہ ہے، اور پتہ ہے رمضان واحد مہینہ ہے جس میں آپ اپنی حرکتوں کا ذمہ دار شیطان کو نہیں ٹھہرا سکتے، بے شک، اور یہ بہت ہی خوبصورت مہینہ ہے، اور اس دن ہمیں زیادہ سے زیادہ بات کرنا چاہیے۔ اگر آپ پورا ہفتہ سانگ اپنے لیے اسٹیٹس پر اپڈیٹ کرتے ہیں اور جمعے کے دن نعت یا تلاوت، تو خود سے پوچھیں کیا یہ اللہ کے ساتھ منافقت نہیں؟ کیا صرف جمعے کے دن ہی ہم مسلمان ہوتے ہیں؟ باقی دنوں میں ہمارا ایمان اس لیول تک کیوں نہیں جاتا؟ بے شک جمعے کی فضیلت ہے، لیکن اگر ہم اپنا محاسبہ کریں تو پتہ چلے نا کہ جانے انجانے میں کس راہ کو اپنا سیدھا راستہ بنائے بیٹھے ہیں۔ معاذ اللہ، استغفر اللہ، ہم سے بہت ساری غلطیاں ایسی سرزد ہوتی ہیں جن کا ہم ہی کو نہیں پتہ۔ ہم بہت رونگ راستے پر جا رہے ہیں۔ ہمارے موبائل فون کی جب بیٹری ختم ہونے والی ہوتی ہے تو ہمیں نوٹیفیکیشن آتا ہے چارج کر لیجئے، مگر یاد رہے جب زندگی ختم ہونے والی ہوگی تو ایسا کوئی بھی میسج نہیں آئے گا کہ چند دن رہ گئے ہیں، توبہ کر لیجئے۔ اس لیے آج سے بلکہ ابھی سے اپنی زندگی کو کھنگالنا شروع کریں تاکہ اس مقام کا اندازہ ہو جائے جس سمت آپ جا رہے ہیں۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو یقین مانیے آپ کے قول و فعل سے کسی کی دل آزاری نہیں ہوگی اور آپ ایک کامیاب زندگی بسر کریں گے۔ عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مشرک سے مقابلہ ہوا تو مشرک نے ان کے بازو پر ایک زخم لگا دیا اور پھر انہیں چھوڑ کر بھاگ گیا، اور خون ان کے زخم سے اس قدر بہا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ دیکھا تو فرمایا اپنے زخم پر پٹی کرو۔ اتنے میں عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو لپک کر آئی اور پٹیاں نکال کر ان کے زخم پر پٹی کی۔ وہ اتنی بہادر عورتیں ہوتی تھیں، ان کے یہ بات، یہ جملہ سنیے ذرا۔ اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان دونوں بہادروں کو دیکھ رہے تھے، یعنی کہ دونوں بہادروں کو دیکھ رہے تھے، ایک پٹی جس کے زخم، اور جو پٹی لگانے والی ان کی والدہ تھی۔ پھر عمارہ نے اپنے بیٹے کو کہا جاؤ بیٹا دشمنوں سے لڑو۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بڑے خوش ہوئے اور فرمایا کہ عمارہ تیری طرح کسی میں اتنی طاقت نہیں، اور بے شک وہ بہت ہی بہادر خواتین تھی۔ آج تو ہم سے ذرا سی بات ہو جائے تو ہم عورتیں بے صبر ہو جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ سے امید ہی چھوڑ دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ بس ہمارے ساتھ ہی یہ ہوا، اور وہ کتنی بہادر خواتین ہوتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں آپ کو بتاؤں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کس سے محبت کرنے کا کہا؟ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا کہ اے پیاری بیٹی، کیا تم مجھ سے محبت نہیں کرو گی جس سے میں محبت کرتا ہوں؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کیا کیوں نہیں، یعنی میں بھی اس سے ضرور محبت کروں گی جس سے آپ کو محبت ہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سو تم عائشہ سے محبت کرو۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سب سے یہ محبوب اور کم ایج جو بیوی تھی نا، وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی، تو ان سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محبت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اولاد کی یعنی کہ نعمت ہے وہ تو حضرت خدیجہ الکبریٰ سے حاصل ہونے، لیکن یہ سب سے محبوب بیوی تھے۔ بیٹیاں کیا ہیں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیٹیوں سے محبت کرنے کا کیوں کہا؟ بیٹیاں کیا ہیں؟ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ایک عورت کے لیے یہ بہت ہی مبارک ہے کہ اس کی پہلی اولاد لڑکی ہو۔ آج تو ہم یہ ایپ سمجھتے ہیں کہ اس کی بیٹیاں یہ وہ، جس شخص کی بیٹیاں ہوں برا مت سمجھو، کیونکہ میں بھی بیٹی کا باپ ہوں۔ جب کوئی لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ فرماتا ہے اے لڑکی تو زمین پر اتر، میں تیرے باپ کی مدد کروں گا۔ جب اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے تو زمین پر بیٹی پیدا کرتا ہے، سبحان اللہ۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے اللہ تعالیٰ
کہ یہ ایک خوبصورت نعمت ہے، ٹھیک ہے، اور رحمت بنا کر اللہ تعالیٰ نے بیٹی کو بھیجا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند ہوگی انشاءاللہ۔ آج کی ہماری ویڈیو یہیں تک، انشاءاللہ ملتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خوب سارا خیال رکھے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔